بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ فوکس پہ تصدق گیلانی کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر۔ آج ہم بات کریں گے ساؤتھ ایشیا کے اندر جو جیو پولیٹیکل چینجز آئی ہیں ریسنٹلی، وہ ان میں کون سے تھریٹس ہیں اس ریجن کے کنٹریز کے لیے، کون سی اپورچونیٹیز ہیں۔ یہ بہت امپورٹنٹ ویلاگ ہے، آپ نے پلیز آخر تک دیکھنا ہے۔ آپ کی کوئی رائے ہو، آپ نے فیڈ بیک اس کی ضرور کامنٹس میں دینی ہے۔ آپ کا فیڈ بیک ہمارے لیے بڑا امپورٹنٹ ہے، اور آپ سے ریکویسٹ یہ ہے کہ آپ اس ویڈیو کو آخر تک دیکھیں، اس یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں۔ جی تو ویورز، ہم بات کر رہے تھے کہ اس خطے میں ساؤتھ ایشیا کے اندر جو جیو پولیٹیکل چینجز آ رہی ہیں، ان کی وجہ سے کس قسم کے تھریٹس اور اپورچونیٹیز ہیں۔ ہم آغاز کریں، جو بار بار ہم کہتے ہیں کہ افغانستان اور افغان رجیم کو جس طرح سے انڈیا اپنی پراکسی کے طور پہ استعمال کر کے جو پاکستان اور خطے کے باقی ممالک ہیں ان کے اکنامک انٹرسٹ کو ہٹ کرنے کی کوشش کر رہا ہے، نہ صرف اکنامک انٹرسٹ کو بلکہ ان کے سیکیورٹی انٹرسٹ کو بھی ہٹ کر رہا ہے۔ اور افغانستان سے جو لانچ ہو رہے ہیں اس طرح کی ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز، نہ صرف پاکستان بلکہ اب ریسنٹلی تاجکستان کے ساتھ اس حد تک آگے جا چکے ہیں کہ وہ بھی ایک سٹیٹ آف وار میں ہیں۔ اس چیز کو اگر آپ ذہن میں رکھتے ہوئے دوسری سائڈ پہ دیکھیں تو آپ نے کچھ عرصے سے یہ بات دیکھی ہوگی کہ بنگلہ دیش کے اندر بہت ڈفرینٹ ایک چینج آئی ہے، اور اس میں حسینہ واجد کی گورنمنٹ، جس کو انڈیا کی پراکسی بھی سمجھا جاتا تھا، انڈین سپورٹڈ گورنمنٹ، اس کو ٹاپل کر دیا بنگلہ دیش کے اندر ینگسٹرز کی ایک موومنٹ نے، اور اس کی وجہ سے پوری ایک پکچر بدل گئی بنگلہ دیش کے اندر۔ اب انڈیا کے انٹرسٹ جو ہیں وہ سٹیک پہ ہیں، اور بلکہ ینگسٹرز یہ یہاں تک سمجھتے ہیں کہ یہ جو جتنا بنگلہ دیش کے ساتھ ایک ان کے اگینسٹ کہانی بنائی گئی تھی، ان کے اوپر ظلم کی داستان بنائی گئی تھی، اور اس پوری ہسٹری کو توڑ مروڑ کے پیش کیا گیا تھا، اس میں انڈیا کا اور حسینہ واجد کی گورنمنٹ کا بڑا کردار ہے۔ اور جو ینگسٹرز تھے، جو بنگلہ دیش کے عوام تھے، ان پہ شدید قسم کے مظالم بھی ڈھائے گئے، جس کی وجہ سے یہ موومنٹ چلی، اور آخر آپ نے دیکھا کہ حسینہ واجد کو وہاں سے ملک چھوڑ کے بھاگنا پڑا، بلکہ اب تو ان کو پنشمنٹ بھی، پھانسی کی سزا بھی سنائی گئی بنگلہ دیش کی کورٹس کی طرف سے، اور بنگلہ دیش نے انڈیا سے مطالبہ کیا ہے کہ حسینہ واجد کو ان کے حوالے کیا جائے۔ اسی دوران ایک اور آپ نے دیکھا ڈیولپمنٹ ہوئی، ایک جو ینگ لیڈر تھے، بڑے پرومیننٹ ینگ لیڈر شرف عثمان ہادی، ان کے اوپر قاتلانہ حملہ ہوا، اور ان کو شہید کر دیا گیا۔ اور اس حوالے سے یہ بات اور پختہ ہو گئی کہ انڈیا کا کردار اس نیگیٹیوٹی، بنگلہ دیش کے اندر جو ٹرموائل ہے اس میں اور زیادہ واضح طور پہ نظر آتا ہے۔ اب ینگسٹرز اس حوالے سے آپ نے اس کا رسپانس دیکھا، انہوں نے انڈین جو ایمبیسی ہے اس کے سامنے بڑا شدید احتجاج کیا، توڑ پھوڑ کی، بہت سارے املاک جو اس وقت کی گورنمنٹ اور انڈین اس ایمبیسی کے حوالے سے آتی ہیں ان کو نقصان پہنچایا، اور اس وقت بڑا شدید غم و غصہ پایا جاتا ہے۔ یہ ماحول اس سے پہلے کبھی ایکسپیکٹ نہیں کیا گیا تھا۔ اب دوبارہ سے آپ دیکھیں تو پاکستان اور بنگلہ دیش قریب آ رہے ہیں، ایون چائنا اس میں بڑا ایکٹیولی انوالوڈ ہے، اور جو اس وقت محسوس کیا جا رہا ہے کہ انڈیا کوئی ایک ایڈونچر کرنا چاہتا ہے بنگلہ دیش کے اگینسٹ، کیونکہ ان کی اب جو جسے چکن نیک کہتے تھے وہ بھی ایٹ سٹیک ہے۔ جس طرح بنگلہ دیش اب کلیم کرتا ہے ہندوستان کی 7 ریاستوں کے حوالے سے کہ وہاں پہ شاید وہ بھی اس ساری موومنٹ میں انوالو ہو جائیں، اسی طرح انڈیا کے جو پلانز ابھی تک سامنے آئے ہیں وہ یہ ہیں کہ بنگلہ دیش کو 2 سائڈوں سے کاٹا جائے تاکہ یہ چکن نیک محفوظ ہو جائے۔ دے ڈونٹ کیئر کہ بنگلہ دیش کی جو خود مختاری ہے اس کا کیا بنے گا۔ یہی مسئلہ ہے انڈیا کے ساتھ اور مودی گورنمنٹ کے ساتھ، کہ وہ کسی ملک کی خود مختاری اور اس کے اندر پیس اور پراسپیرٹی کو پنپتا ہوا نہیں دیکھ سکتے۔ اب سچویشن یہ ہے کہ یہ معاملات اس قدر آگے بڑھ رہے ہیں کہ یہ خطہ اب ہر طرف سے ایک قسم کے جیو پولیٹیکل تھریٹ اور ساتھ ساتھ اپورچونیٹیز کے حوالے سے بڑا امپورٹنٹ ہو گیا ہے۔ اور اس میں چائنا کا جو بیلٹ اینڈ روڈ پروجیکٹ ہے، جو انیشیٹو ہے، وہ بھی بڑا امپورٹنٹ ہے، جس میں بنگلہ دیش ایک خاص اہمیت اختیار کر گیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ان کے اندر ڈیجیٹل اکانومی کی ہم بات کر رہے ہیں، ٹریڈ کی بات ہو رہی ہے،
اور یہ ساری چیزیں اکنامک فرنٹ پہ بھی اور سیکیورٹی فرنٹ پہ بھی بہت مختلف ہوتی جا رہی ہیں. اب ہوگا کیا؟ اب میرا خیال یہ ہے کہ ہندوستان میں مودی صاحب کو اور ان کی یہ ایڈمنسٹریشن ان کو یہ سمجھنا چاہیے کہ کہیں نہ کہیں ہوش کے ناخن لیے جائیں، کیونکہ آپ اپنے سارے ہمسایوں کے ساتھ اس وقت کسی نہ کسی اسٹیٹ آف وار میں ہیں. آپ چائنا کے ساتھ بڑے الجھے ہوئے ہیں، آپ بنگلہ دیش کے ساتھ الجھ پڑے ہیں، پاکستان کے ساتھ آپ کا پرانا کوئی بیر ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ باقی چھوٹے ملک آپ سے سخت تنگ ہیں، آپ ان کے اندر انٹرفیئر کرتے ہیں. تو میرا خیال ہے یہاں پہ جو ایک نئی سچویشن ڈیولپ ہو رہی ہے وہ بڑی انٹرسٹنگ ہوگی. میری ہم سب کی خواہش یہ ہے کہ سارے ملک اس وقت اکنامک ڈیولپمنٹ کی طرف جائیں، اکنامک ایکٹیویٹی کو اوپر لے کے جائیں. یہ خطہ بڑا امپورٹنٹ خطہ ہے. یہ خطہ آپ یقین کریں کنزیومر مارکیٹ کے حوالے سے، ریسورسز کے حوالے سے یہ امریکہ کے برابر یا اس سے بھی بہتر خطہ ہے. لیکن یہ جو کانفلکٹس ہیں، اور خاص طور پہ اس میں انڈیا نے جو پورے خطے میں ایک سچویشن کریٹ کی ہوئی ہے، اس کی وجہ سے بجائے اس کے کہ اس اسٹرینتھ سے فائدہ اٹھایا جائے، الٹا سارے کے سارے ممالک نقصان اٹھا رہے ہیں. تو انڈیا کو، مودی گورنمنٹ کو یہ یاد رکھنا چاہیے کہ ترقی کرنے کے لیے ایک دوسرے کا ہاتھ پکڑنا پڑتا ہے. آپ ضرور اپنے اکنامک انٹرسٹ کو اور اپنے باقی انٹرسٹ کو سیکیور کرنے کی کوشش کریں، لیکن یہ جو آپ نے مودی صاحب نے پالیسی اپنائی ہوئی ہے، ہر ملک کے اندر انٹرفیئر کرنا، انسیکیورٹی کریٹ کرنا، دہشت گردی کو سپورٹ کرنا، کلنگز کرانا، ایون یورپ اور امریکہ میں بھی جا کے، یہ اس وجہ سے ان کی اخلاقی ساکھ بھی بڑی متاثر ہوئی ہے اور ان کی ریپوٹیشن بڑی متاثر ہوئی ہے. اور اب لوگ یہ سمجھ گئے ہیں کہ اس ساری چیز کا پرابلم کی جو جڑ ہے وہ انڈیا ہے. میرا خیال ہے انڈین عوام کو بھی اس کو سمجھنا چاہیے، تاکہ کوئی دشمنی کوئی ایسی تو نہیں ہے کہ خدا نخواستہ ہم نے ساری زندگی دشمنی میں گزارنی ہے، ہم نے نسل در نسل دشمنی کرنی ہے. میرا نہیں خیال کہ کہیں کوئی ایسی چیز آگے اس خطے کے لیے کارآمد ہوگی. یہ خطہ بڑا زرخیز ہے، اس میں چائنا ہے، اس میں رشیا ہے، اس میں سینٹرل اسٹیٹس ہیں، اس میں افغانستان ہے، پاکستان ہے، کوریڈورز ہیں، ریسورسز ہیں، اور مین پاور ہے، ایجوکیشن ہے، انٹیلیجنس ہے. تو اس کو ڈفرینٹلی دیکھنا شروع کریں. اگر یہ اس طرح کی موومنٹس نہ روکی گئی انڈیا کی طرف سے تو یہ خطہ بہت بڑے مسئلے کا شکار ہوگا اور انڈیا مزید تنہائی کا شکار ہوگا. میرا خیال اب یہ بات امریکہ کی سمجھ میں بھی آ گئی ہے، چائنا اور رشیا کی سمجھ میں بھی آ گئی ہے، اور باقی خطے کے ممالک کی سمجھ میں آ گئی ہے کہ ہم نے ایک ہی حل ہے کہ مل کے آگے بڑھنا، اور ایک دوسرے کو ہم نے ان کے ساتھ مل کے اکنامک ڈیولپمنٹ کرنی ہے. اللہ کرے انڈیا کی بات یہ سمجھ میں آ جائے، اور اگر خدا نخواستہ نہیں آتی تو انڈین عوام کے سے گزارش ہے کہ مودی صاحب کا کچھ کریں، ادروائز وہ آپ کو بھی اس پورے خطے کو مشکل میں ڈالی رکھیں گے. وہ تو اپنے الیکشنز کے لیے دوسرے علاقوں میں جنگ چھیڑ دیتے ہیں، پاکستان کے ساتھ اسٹیٹ آف وار میں چلے جاتے ہیں صرف اس لیے کہ وہ اپنے شہرت بڑھائیں اور الیکشن جیتیں. دس از ریڈیکولس. آئی تھنک میرا خیال ہے کوئی بھی اب اس ماڈرن دور میں اس قسم کی پالیٹکس پہ یقین نہیں کرتا. انڈین عوام سے بھی گزارش ہے کہ ہوش کے ناخن لیں، آنکھیں کھولیں اور ان چیزوں سے بچیں، اس پیغام کے ساتھ کہ سب ممالک خطے کے مل کے ایک نئی ترقی کے سفر کا آغاز کریں گے. ہم آپ سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ آپ اپنی کیپیسٹی کے اندر اس پیغام کو ضرور آگے پہنچائیں. آپ کا بہت شکریہ. بیفور وی کلوز دس ویلاگ آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں. تھینک یو.